بسم الله الرحمن الرحيم. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جب رات کا اندھیرا چھا جائے اور انسان اپنے ٹھکانوں پر ٹھہر جائیں تو ایسے میں گھر سے زیادہ نہ نکلو، بے شک اللہ تعالیٰ کی کچھ ایسی مخلوقات ہیں جو رات کا اندھیرا چھا جانے کے بعد زمین میں نکلتی ہیں اور پھیل جاتی ہیں. اہل علم کے مطابق اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زندگی کا ایک اہم فطری اصول سکھایا ہے، اور وہ یہ کہ رات کے اندھیرے میں گھر سے باہر نہ نکلا جائے الا یہ کہ کوئی بہت ہی ناگزیر حالت پیش آ جائے، کیونکہ اس وقت اللہ رب العزت کی کچھ ایسی مخلوقات جو کہ انسانوں کو نقصان پہنچا سکتی ہیں، مثلا جنات و شیاطین، جانور اور حشرات الارض وغیرہ زمین میں نکلتے ہیں. لہٰذا مستحب اور پسندیدہ یہ ہے کہ دن کی روشنی میں اپنے تمام کام مکمل کر لیے جائیں اور رات کے وقت گھر سے بلا ضرورت نکلنے سے گریز کیا جائے. رات کے وقت سیر کی غرض سے گھر سے نکلنا، بازاروں میں گھومنا پھرنا یا رات کے وقت مختلف فنکشنز کا انعقاد کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم کی مخالفت ہے اور ایک اہم فطری اصول کے خلاف بھی. Mm-hmm.